किसी भी कल्चर के स्ट्रक्चर में हमने यूनिवर्सल्स और स्पेशलिटीज को देखा, और तीसरा सेगमेंट जो किसी भी कल्चर का एलिमेंट है वो अल्टरनेटिव्स कहलाता है। अल्टरनेटिव्स क्या है? जैसा कि नाम से जाहिर है, ये वो एलिमेंट्स हैं जो ना तो यूनिवर्सल्स और ना ही स्पेशलिटीज से बिलोंग करते हैं, बल्कि ये वो एलिमेंट है जो लोग अपनी चॉइस से एक्सरसाइज करते हैं, यानी उनकी मर्जी है, अगर वो ये करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर ना करें तो उसमें कोई मुजायका नहीं है। नाउ दीज आर डिफरेंट वेज ऑफ थिंकिंग एंड डूइंग थिंग्स, जो नॉर्मल से हटके होते हैं या एक्सेप्टेड पैटर्न से हटके हो सकते हैं। Now the elements consist of the ways of thinking and doing that apart from the commonly accepted ideas or practices. So इससे हमें क्या पता चलता है कि अल्टरनेटिव क्या है? अगर आप किसी मुआशरे में रहते हैं और उस मुआशरे में आप कोई भी काम बेसिक तरीके से हटके करना चाहते हैं और किसी भी तौर उसको अंजाम देना चाहते हैं, अगर आपके रिजल्ट्स वही हैं जो पूरा मुआशरा उनसे हासिल करता है, तो आप उसे अल्टरनेटिव का नाम देते हैं। जैसा कि नाम से जाहिर है, ये वो तरीका है जो तयशुदा तरीके से हटकर होगा। इसमें मुख्तलिफ सोच भी हो सकती है और मुख्तलिफ काम करने के तरीके भी हो सकते हैं। Now these are ways of obtaining results which depart from the usual way or accepted techniques and procedures. आप इसमें क्या कह सकते हैं? अगर आप टीचिंग प्रोफेशन से रिलेटेड हैं तो आपको पता है कि आपका पढ़ाने का तरीका फर्क भी हो तो आपको फाइनली ये असेस करना है कि बच्चे ने क्या सीखा। आप खेल ही खेल में पढ़ाते हैं या अगर आप लेक्चर मेथड से पढ़ाते हैं और चॉक और टॉक से पढ़ाना चाहते हैं और एडिशन का कॉन्सेप्ट कराना चाह रहे हैं, और बच्चा अगर हाउ टू ऐड थिंग्स और हाउ टू ऐड नंबर्स, if he can perform that, you are finding the whole results in the same way as any other teacher in the school will be getting. So here only the procedure of teaching is different. So I'm asking you to count your fingers and how many fingers all together you have in your hands and feet. So that will tell a child can count. And if you do the same thing, you put 5 times 5 on a board and then you ask students to count it down, so the final result is the same, that the child can do the addition and the answer is the same, which is 20. So anything you do and the final results are the same as rest of the society or muashra is getting, so that is the way of alternative way of doing things. ये एक साबुन बनाने का तरीका भी हो सकता है। पुराने वक्तों में कैसे साबुन बनाई जाती थी और अब आपके सामने हैंड वॉश आ गया है। हैंड वॉश किस तरह से बनाया जाता है? बेसिक इसका तरीका वही है, लेकिन हमारे पास सॉलिड सोप के बजाय एक आपके पास लिक्विड सोप आ गई है। इसी तरह से आप मुख्तलिफ खाने बना सकते हैं और अगर आपका रिजल्ट वही आता है जो आप बनाना चाहते हैं, आपने चिकन कढ़ाई बनाई और चिकन कढ़ाई ही बन गई, तरीका गाहे कुछ भी हो, लेकिन ये एक्सेप्टेड होगा, कोई इसको डिनाई नहीं कर सकता। सो अल्टरनेटिव्स क्या है? अल्टरनेटिव्स वो मुख्तलिफ तरीके हैं एक ही काम को सर अंजाम देने के, जो हमें फाइनल प्रोडक्ट वही देते हैं जो एक पुराने तरीके से या एक तरीका जो इस्तेमाल में है उसी से हासिल होती है। नाउ दिस वे ऑफ डूइंग थिंग्स, how do we perform the same thing in a different way, is not generally accepted by everyone, but as long as results are the same, they are accepted by everyone. So हर एक का उससे एग्री करना ज़रूरी नहीं है या हर एक को उस तरीके को फॉलो करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अल्टरनेटिव्स इसी तरह से किसी भी मुआशरे की साख्त में तब्दीली लेकर आते हैं और वहाँ पर एक सांस का और सांस लेने का नया तरीका जन्म लेता है। अल्टरनेटिव्स एंटर कैसे होते हैं? किसी भी मुआशरे में अल्टरनेटिव्स कहाँ से आते हैं? क्या आप अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ा के बता सकते हैं कि हमारे यहाँ पर और कौन कौन सी चीज़ें एज अल्टरनेटिव्स आ गई हैं? आप इस पर ज़रा तवज्जो कीजिए। इन द मीन टाइम हम देखते हैं कि जनरली आते कैसे हैं। ये इन्वेंशन के ज़रिए भी हो सकता है और ये मुख्तलिफ मुआशरों से डिफ्यूजन की बिना पर भी हो सकता है। अगर आप अपने ही मुआशरे पे नज़र दौड़ाएं तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर हमारे मुल्क में या हमारे मुआशरे में अमूमन ख़वातीन का बहुत लंबे आवर्स तक काम करना एक्सेप्टेबल नहीं था। अब आप देख सकते हैं कि बहुत सारी जगहों पर ख़वातीन रात गए तक काम करती हैं। सो दिस इज़ एन अल्टरनेटिव। सिमिलरली आपके खाने पकानों के तरीके में फ़र्क आ गया।
اسی طرح آپ کے لباس میں اور مختلف کام کرنے میں تبدیلی آتی جا رہی ہے اور یہ تمام چیزیں اب ایکسیپٹڈ بھی ہیں. گو کہ یہ جنرلی سارا معاشرہ اس طرح سے پرفارم نہیں کرتا، نہ ہی تمام خواتین دیر گئے تک کام کرتی ہیں اور نہ ہی اس کو پسند کیا جاتا ہے، لیکن سٹل یہ ایک ایکسیپٹڈ پروسیجر ہے کہ اب آپ کو بڑے بڑے شاپنگ مالز میں خواتین بہت رات گئے تک کام کرتی دکھائی دیتی ہیں. ناؤ کلچر، اگر ایک کلچر چینجنگ ہے اور ایکسیپٹ کرتا ہے کسی بھی تبدیلی کو، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر آلٹرنیٹیوز کے آنے کے زیادہ چانسز ہیں اور یہ معاشرہ سٹیٹک نہیں کہلاتا، یعنی مستقل تبدیلی کے عمل میں ہے اور اس تبدیلی کو اچھی طرح سے یا کسی نہ کسی طور معاشرے کے کچھ سیگمنٹ سے ایکسیپٹ بھی کیا جاتا ہے. اگر تو کلچر بہت زیادہ ڈائنامک ہے جہاں پر تبدیلی کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے تو وہاں پر آلٹرنیٹیوز کے ڈیفیوز کرنے کے اور مختلف معاشروں سے چیزیں آنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. اور بالکل اسی طرح سے آپ کے کھانے پکانے کے طریقے اور کھانے کے اوقات میں بھی بہت زیادہ تبدیلی آتی جا رہی ہے. یوزلی نئی چیزیں کہاں سے ایمرج ہوتی ہیں؟ اگر ہم اپنے تعلیمی نظام پر ہی نظر ڈالیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے پڑھنے اور پڑھانے کے طریقے میں کچھ نہ کچھ فرق آتا جا رہا ہے. کہاں پر اساتذہ کا خوف ہی اتنا ہوتا تھا کہ آپ سوال نہیں کر سکتے تھے، اب اسی کلاس روم میں ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہم نے بچوں کو انکریج کرنا ہے کہ آپ سوال کیجئے، اور اساتذہ کے لیے یہ ہرگز ضروری نہیں ہے کہ آپ ان تمام سوالات کے جوابات بھی جانتے ہوں. سو ایک کلچرل چینج ہماری سوسائٹی میں کہاں سے آیا جہاں پر ہم نے انکریج کیا اپنے بچوں کو کہ وہ سوالات کریں، اور اساتذہ پوری طرح سے تیار نہ بھی ہوں تو انہیں صحیح جواب دینے کی ضرورت نہیں. سو استاد کی ایک وہ شکل جس میں ہم سمجھتے تھے کہ استاد ایک آسمانی فرشتہ ہے اور اس کو تمام چیزیں جاننا چاہیے، یہ بالکل بھی ضروری نہیں. سو کریکولم ڈیولپمنٹ جب ہم کرتے ہیں اور اس میں کانٹینٹ ڈالتے ہوئے اور مختلف سکلز کے ایڈیشن کے ساتھ ساتھ، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ یہ تمام چیزیں اساتذہ کو بھی معلوم ہوں گی. اسی لیے کسی بھی کریکولم کو ڈیولپ کرنے کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کریکولر گائیڈز بھی بنائی جاتی ہیں تاکہ اساتذہ کو پتا ہو کہ انہوں نے نئے کانٹینٹ یا مختلف نئے سکلز کو کس طرح سے بچوں کو کلاس روم میں پڑھانا ہے. سو سوسائٹی کے آلٹرنیٹیوز بیسیکلی ڈیفائن کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے کریکولم میں کس طرح سے چیزیں شامل کرنی ہیں اور یہ چیزیں کہاں سے آتی جا رہی ہیں. سو موسٹلی جب یہ آلٹرنیٹیوز کسی بھی سوسائٹی میں شامل ہو جاتے ہیں اینڈ دے آر ایکسیپٹیڈ بائی میجورٹی آف دا سوسائٹی، تو یہ ہمارے یا تو یونیورسلز کا حصہ بن جاتے ہیں یا اسپیشلٹیز کا. اس میں دونوں ہی چیزیں شامل ہیں. یونیورسل کیا ہے؟ وہ طریقے جو آپ کے نارمل سے ہٹ کے ہیں اور ان کو ہم ایز اے سوسائٹی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. اور اسپیشلٹی کیا ہے؟ وہ کیریکٹر ہے، وہ ووکیشن ہے، وہ پروفیشن ہے جس کو ہمارے معاشرے نے ایکسیپٹ کیا اور ایک وہ اسپیشلٹی کا حصہ بن گیا. آپ اگر پچھلے چند سالوں پہ نظر ڈالیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اوور لاسٹ 10 ایئرز MBA کا ایک جو بہت زیادہ جنون تھا وہ تقریباً ختم ہوتا گیا. اس کی جگہ پر سافٹ ویئر انجینئرز نے جگہ لے لی اور اب معاشرے میں سوشل سائنسز اور میڈیا اینڈ کمیونیکیشن نے بہت بڑی جگہ بنا لی ہے. سو all these things, they diffused into our culture and they were accepted by general public. So if you look closely, you would get to know that kids at the primary level and elementary level, they are also somehow aware of this change and they do talk about media and technology as if they are adults of the society. So curriculum development میں ان تمام چیزوں کو سامنے رکھا جائے گا اور اسی کے مطابق کسی بھی کلچر کی سٹرکچر کو سامنے رکھتے ہوئے کریکولم کو بنایا جائے گا.